نیوز ایچ ڈی خبر شامل کرتے ہیں کلور کوٹ سے معروف سیاسی و سماجی شخصیت وقار یونس چڑھویا ایم پی اے نے ایف نیوز ایچ ڈی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون آج بھی ملک کی مقبول جماعت ہے، میاں برادران حکومتی جبر سے گھبرانے والے نہیں۔ انہوں نے کہا یہ بات طے ہے کہ مسلم لیگ نون دوبارہ برسر اقتدار آ کر اپنا انقلابی مشن پورا کرے گی ہر وقت بار وقت۔ خبر کے لیے دیکھتے رہیے ایف نیوز ایچ ڈی۔